نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ نور رکوع نمبر 4 آیت نمبر 27. یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تدخلو نہ تم داخل ہو بیوتن بیت کی جمع بیوت کچھ گھروں میں غیر بیوتکم سوائے یا علاوہ تمہارے گھروں کے حتی یہاں تک کہ تستانسو حمزہ نون سین انسہ کا مطلب ہے کسی چیز کی رغبت کسی چیز کی محبت کسی چیز کا شوق تستانسو سین اور تا طلب کرنے کے لیے ہے یہاں تک کہ تم انس معلوم کر لو انس محبت شوق رغبت معلوم کر لو یا تم اجازت معلوم کر لو وتسلمو اور تم سلام کرو علی اہلیہا اوپر اس کے گھر والوں کے اوپر اس کے باشندوں کے ذالکم یہ تمہارا خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ تاکہ یا شاید تم نصیحت یا یاد دہانی قبول کرو فَإِن لَمْ تَجِدُ فِيهَا أَحَدًا پس اگر نا فَا پس ان اگر لَمْ نا تَجِدُ وَاوْجِيم دَال تم پاؤ فِيهَا اس میں احَدًا کوئی ایک فِيهَا میں ہاں کی ضمیر اس گھر کی طرف جا رہی ہے جہاں سے اجازت طلب کی جا رہی ہے فلا پس نہ تدخلو تم داخل ہو ہا اس میں حتی یہاں تک کہ یؤذن حمزہ ذال نون اذن کہتے ہیں اجازت کو حکم کو پرمیشن یہاں تک کہ وہ اجازت دے دی جائے لکم واسطے تمہارے وَعِن اور اگر قِيلَ کہا گیا لَكُم واسطے تمہارے لَكُمُ رْجِعُ واسطے تمہارے کہ تم لوٹ جاؤ تم پلٹ جاؤ فَرْجِعُ پس تم لوٹ جاؤ ہوا وہ اَزْكَى لَكُم زیادہ پاک ہے واسطے تمہارے وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو جاننے والا ہے لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ نہیں اوپر تمہارے کوئی گناہ آن تَدْخُلُو یہ کہ تم داخل ہو بُیُوتًا کچھ گھروں میں غَيْرَ مَسْكُونَةٍ سوائے سکونت والے رہائش والے غیر مسکونتن کا مطلب بریکٹ میں لکھ چیجئے وہ جو آباد نہیں ہے وہ جو غیر آباد ہیں یعنی جس میں کوئی نہیں رہتا فیہا اس میں متاع لکم فائدہ ہے کوئی فائدہ ہے واسطے تمہارے واللہ یعلم اور اللہ وہ جانتا ہے ما تبدون جو تم ظاہر کرتے ہو وما تکتمون اور جو تم چھپاتے ہو کاف تا مین قل المؤمنین کہہ دو ایمان لانے والے مردوں کو یغضوا عین ضاد نیچا کرنا جھکانا پست کرنا یا کم کرنا کہہ دیجئے واسطے مومن مردوں کے وہ جھکا لیں وہ نیچے کر لیں وہ پست کر لیں کیا من ابصارہم نگاہوں میں سے ان کی
ساری نگاہیں نہیں من تبعیز کے لیے ہے باز کے لیے ہے a few وہ جھکا لیں وہ نیچے کر لیں نگاہوں میں سے ان کی وَيَحْفَظُوا اور وہ حفاظت کریں فروجہم ان کی شرمگاہوں کی ذالکا یہ ازکا لہم زیادہ پاکیزہ ہے واسطے ان کے اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ بے شک اللہ جاننے والا ہے خبر رکھنے والا ہے ساتھ جو وہ تصنیف کرتے ہیں وہ بناتے ہیں صاد نون عین اردو کا لفظ سنت قُلِ الْمُؤْمِنَاتِ کہہ دیجئے واسطے مومن عورتوں کے یغضضن وہ بھی کیا کریں وہ نیچی کر لیں جھکا لیں پست کر لیں من ابصارهن نگاہوں میں سے ان عورتوں کی ویحفظن اور وہ حفاظت کریں امر ہے کس کو مؤنث کو فروجہن شرمگاہوں کی ان کی ولا اور نہ یبدینا با دال حمزہ ظاہر کرنا اور نہ وہ ظاہر کریں زینتا ہن زینت کو آرائش کو بناو سنگھار کو ان کے الا مگر ما ظہر منہا جو ظاہر ہو جائے منہا اس میں سے وَلْيَضْرِبْنَا فیل امر ہے مونس کو خواتین کو وَلْيَضْرِبْنَا اور چاہیے کہ وہ ڈال لیں چاہیے کہ وہ ڈال لیں وہ گرا لیں بِخُمُرِهِنَّ سات اوڑنیوں کو اوڑنی کس کو کہتے ہیں سر پر ڈالے جانے والا دوپٹہ سات اوڑنیوں کو ان کی اور چاہیے کہ وہ ڈال لیں سات اوڑنیوں کو ان کی علا اوپر جیوبہن جیوب جیب کی جمع ہے اور جیب سینے کا وہ حصہ جہاں سینہ گلے سے گردن سے ملتا ہے یعنی سینے کا بالکل اوپر والا حصہ جیب جیوب اس کی جمع اوپر ان کے جیوب کے یا اوپر ان کے سینوں کے یعنی یہ حکم خداوندی ہے خواتین اسلام کے لیے اللہ فرما رہا ہے کہ چاہیے کہ وہ ڈال لیں اوڑنیوں کو ان کے اوپر ان کے سینوں کے والا اور نا یبدینا وہ ظاہر کریں اور نہ وہ ظاہر کریں زینتاہن زینتوں کو ان عورتوں کی الا مگر لبعولتہن واسطے ان کے با عین لام بعل کہتے ہیں شوہر کو بعول ان کی جمع ہے واسطے ان کے شوہروں کے وہ سات محرم رشتے جن کے سامنے زینت کے اظہار کی اجازت دی جا رہی ہے نہ وہ ظاہر کریں زینتوں کو ان کی مگر سوائے واسطے ان کے شوہروں کے او آبائہن یا ان کے باپوں او آبائی بعولتہن یا باپ ان کے شوہروں کے یعنی اپنا والد یا اپنے شوہر کا والد سسر او یا ابنائہن یا ان کے بیٹے او ابنائی یا بیٹے بعولتہن سات بیٹے ان کے شوہروں کے او یا اخوانہن یا ان کے بھائی او بنی اخوانہن یا بیٹے ان کے بھائیوں کے یہ کون ہے بھتیجے او بنی اخواتہن یا بیٹے ان کی اخوات یعنی بہنوں کے او یا
نسائهن یا ان کی عورتیں, یعنی ان کی عورتوں کا مطلب مسلمان عورتیں, یا عورتیں ان کی یعنی مسلمان عورتوں کو, نسائهن کے علاوہ بھی اپنی زینتوں کے اظہار کی اجازت نہیں ہے. نسائهن سے مراد مسلمان عورتیں. او یا ما مالکت ایمانهن, یا جو مالک ہو ان کے دائیں ہاتھ یعنی لوڈی غلام ان کے. او التابعین غیر اولی الاربع, یا زیر دست تابعین پیروی کرنے والے, فرما برداری کرنے والے, اطاعت کرنے والے, زیر دست غیر اولی الاربع, سوائے خواہش رکھنے والے, غرض رکھنے والے, آرزو تمنا رکھنے والے, یعنی ایسے مملوک, ایسے خادم, ایسے ماتحت, ایسے ملازم, ایسے سبارڈینیٹس جو زندگی کے اس حصے میں کہ کسی قسم کی کوئی غرض اور حاجت نہیں رکھیں گے. غیر اولی الاربع, سوائے یا علاوہ خواہش, غرض, حاجت رکھنے والے, من الرجال, مردوں میں سے. او الطفلی, یا چھوٹے بچے, یعنی جو ابھی نابالغ ہیں. او الطفلی یا چھوٹے بچے, الذین, وہ لوگ جو, لم یظہروا, نہیں وہ ظاہر ہوا, علی عورات النساء, پوشیدہ باتیں خواتین کی. ولا یضربن, اور نہ وہ ماریں, ضرب لگائیں, نہ وہ ماریں, نہ وہ پٹخیں, بی ارجلہن, سات پاؤں کو ان عورتوں کے, یعنی آپ خواتین جو ہے نا وہ پٹختی ہوئی اپنے آپ کو اپنے پاؤں کی اور اپنی چال سے بھی زیادہ نمایاں نہ کرتی ہوئی نظر آئیں. ولا یضربن بی ارجلہن, اور نہ وہ پٹخیں, نہ وہ ماریں, سات پاؤں کو ان کے, لیعلم, تاکہ وہ جان لیا جائے, لیعلم, تاکہ وہ جان لیا جائے, ما یخفینا, جو وہ پوشیدہ رکھا گیا ہے, جو وہ چھپایا گیا ہے, من زینتہن, زینتوں سے, آرائش سے, بناؤ سنگھار سے ان عورتوں کی. یہ تو ساری ڈونٹس آ گئیں, پھر ڈونٹ میں کمی کے لیے اینڈ میں کیا ہے, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا, اور تم سب توبہ کرو طرف اللہ کے, اور توبہ کرو طرف اللہ کے, جمیعاً, سب کے سب. ایوہ المؤمنون, اے مومنوں, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. وتوبوا, اور تم توبہ کرو, الی اللہ, طرف اللہ کے, جمیعاً, سب کے سب, ایوہ المؤمنون, اے مومنو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم, شاید تم فلاح دیے جاؤ. وانکحوا الایاما منکم, اور تم نکاح کرواؤ, اور تم نکاح کروا دو, ایاما, مجردوں کا, یعنی وہ جو بے نکاح ہیں, جن کا نکاح نہیں ہے, ان کا نکاح کرا دو, منکم, تم میں سے, یعنی مسلمان برادری میں اگر کوئی بے نکاح ہے اور سنگل ہے اور اس کا بھی نکاح نہیں ہے تو اس کا نکاح کرا دو. والصالحین من عبادکم, اور نیکوکار, صالح, تمہارے غلاموں میں سے, تمہارے مملوکوں میں سے. وَإِمَائِكُمْ, اور تمہاری لونڈیوں میں سے. اِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ, اگر وہ ہوں گے فقیر, اگر وہ ہوں گے فقیر, مالی طور پر تنگ دست, يُغْنِيهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, وہ غنی کر دے گا اللہ ان کو, وہ غنی کر دے گا اللہ ان کو اس کے فضل سے. وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ, اور اللہ وسعت والا, جاننے والا ہے. وَلْيَسْتَعْفِفْ, اور چاہیے کہ وہ بچیں, اور چاہیے کہ وہ بچیں,
عفت ماں بھی اختیار کریں, پرہیزگاری اختیار کریں, بچیں. کون سے لوگ؟ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا, وہ لوگ جو لَا يَجِدُونَ, نہیں وہ پاتے نکاح کو, اور چاہیے کہ وہ بچتے رہیں, وہ پرہیزگاری کرتے رہیں. وہ لوگ جو نہیں وہ پاتے نکاح کو, حتی یہاں تک کہ یغنیہم اللہ من فضلہ, وہ غنی کر دے ان کو اللہ, وہ غنی کر دے اللہ ان کو فضل سے اس کے. والذین, اور وہ لوگ جو, یبتغون الکتابا, وہ تلاش کرتے ہیں لکھا ہوا, بریکٹ میں لکھیے مکاتبت, اور وہ لوگ جو وہ تلاش کرتے ہیں مکاتبت. مکاتبت کیا ہے وہ انشاءاللہ آپ کو تفسیر میں زیادہ وضاحت سے سمجھ آئے گی. مما, سے جو, مالکت ایمانکم, مالک ہو ان کے دائیں ہاتھ تمہارے, فکاتبوہم, پس کیا کرو, لکھت پڑھت کر لو, مکاتبت کر لو ان سے, پس تم مکاتبت کر لو ان سے, لکھت پڑھت کر لو ان سے, ان, اگر, علم تم فیہم خیرن, اگر جانو تم, پاؤ تم بیچ ان کے کوئی بھلائی. یعنی اگر تمہیں اپنے غلاموں کے اندر کوئی خیر, کوئی بھلائی, کوئی نیکی کا عنصر نظر آتا ہے, اور ان کی مکاتبت کر کے آزادی میں کوئی نیکی کا تصور نظر آتا ہے, تو پھر ان سے مکاتبت کر لو. وَآتُوهُمْ, اور تم دے دو ان کو, حمزہ تایا, مِن مَالِ اللَّهِ, مال میں سے اللہ کے, اور تم دے دو ان کو مال میں سے اللہ کے, الَّذِي, وہ جو, آتَاكُمْ, دیا اس نے تم کو, وَلَا تُكْرِهُ, اور نہ تم مجبور کرو, کاف راہا, ناپسند کرنا, یعنی ناپسندیدگی سے کسی سے کوئی کام نہ کروانا. ولا تکرہو, اور نہ تم جبر کرو, ناپسندیدہ کام کرواؤ, نہ تم کراہت والا کام کرواؤ, نہ تم مجبور کرو. فتایاتکم, لونڈیوں کو تمہاری, علی البغائی, اوپر سرکشی کے, زنا کے, تباگری کے, علی البغائی, اوپر تباگری کے, اوپر زنا گری کے, ان, اگر, ارادنا, وہ ارادہ کریں, تحسنن, پاک دامنی کا, بچ کے رہنے کا, حاصواد نون, محسنات پیسی سے ہی ہے, اگر وہ ارادہ کریں کہ وہ پاک دامنی اختیار کریں گی, وہ بچ کے رہیں گی, گناہ سے بچیں گی, بدکاری سے بچیں گی, لِتَبْتَغُو, تاکہ تم تلاش کرو, نہ تم مجبور کرو لونڈیوں کو تمہاری اوپر زنا کے, کباگیری کے, اگر وہ ارادہ کریں پاک دامنی کا, بچ کے رہنے کا, تاکہ تم تلاش کرو, عرض الحیات دنیا, فائدہ دنیا کی زندگی کا, یعنی اپنے مال اور اپنے پیسے کو کمانے کے لیے اپنی لونڈیوں کو کبا گری پر مجبور نہ کرو اگر وہ پاک دامنی کی زندگی گزارنا چاہتی, تاکہ تم تلاش کرو فائدہ دنیا کی زندگی کا. وَمَنْ يُكْرِهُنَّا, اور جو کوئی مجبور کرے گا ان کو, قراحت سے کروائے گا ان سے, جو مجبور کرے گا ان کو, فَإِنَّ اللَّهَ, پس بے شک اللہ, مِن بَعْدِ, سے بعد, اِكْرَاهِهِنَّا, ان عورتوں کے مجبور کرنے کے, غفور الرحیم, کیا ہے, بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً,
انزلنا اتارا ہم نے الیکم طرف تمہارے آیات مبینات کچھ آیات بین کلیئر کٹ ومثلا اور کچھ مثالیں من الذین ان لوگوں میں سے جو خلو گزرے من سے قابلیکن پہلے سے تمہارے وموعظتا للمتقین اور ایک نصیحت ایک یاد دہانی واسطے تقویٰ کرنے والوں کے اللہ نور السماوات والارض اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا مثل نوره مثال اس کے نور کی ہی کی ضمیر انشاءاللہ تفسیر پڑھیں گے تو ہم دیکھیں گے کس کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مومن کی طرف تین طریقوں سے راجع ہیں مثال اس کے نور کی کمشکاتن طرح ایک تاک کے تاک ہوتا ہے نا تاکچہ سے جو دیوار میں ایک سپیس بنائی جاتی ہے جس میں چیز رکھی جاتی ہے طرح ایک تاک کے فیہا مصباحن بیچ اس میں چراغ مثال اس کے نور کی طرح کسی یا ایک تاک کے بیچ اس کے کوئی یا ایک چراغ پہلے مصباحن ہے پھر جب اس کا ذکر ہو گیا تو پھر وہ کیا بن گیا المصباح اب وہ خاص چراغ ہے جس کی بات ہو رہی المصباح وہ چراغ فی زجاجتن بیچ ایک فانوس کے بیچ ایک یا کسی فانوس کے الزجاجتو پہلے زجاجتن پھر کیا ہو گیا الزجاجا وہ خاص فانوس ہو گیا نا جس کی پیچھے بات ہوئی فانوس کا انہا طرح کے بے شک وہ کوکبن چمکدار ہے روشن ہے موتی کی طرح ہے روشن ستارہ ہے دریون چمکتا ہوا یو قدو وہ جلایا جاتا ہے من شجرت مبارکت درخت سے برکت والے وہ جلایا جاتا ہے درخت سے یو قدو کا روٹ ورڈ واو قوف دال وہ جلایا جاتا ہے ایک یا کسی درخت سے برکت والے زیتونتن زیتون کے لا شرقیتن نہیں وہ مشرق کی جانب نہیں وہ شرقی ولا غربیتن اور نہ وہ غربی مغربی جانب یقادو وہ قریب ہے زیتوہا تیل اس کا یزغی او وہ روشن ہو جائے زیا سے ہے زیا کا مطلب زو کس کو کہتے ہیں روشنی کو قریب ہے یقادو وہ قریب ہے زیتوہا چراغ تیل اس کا یزیو وہ روشن ہو جائے وہ جل اٹھے ولاؤ اور اگرچہ لم تمسس ہنارون نہ وہ چھوئے اس کو آگ یعنی اگر اس کو دیا سلائی نہ بھی لگے اس کو آگ نہ بھی لگائے تو خود سے خود وہ بھڑک اٹھتا ہے اتنا والٹائل آگ ہے تیرہ اس کا نور علی نور نور ہے اوپر ایک نور کے یہدی اللہ وہ ہدایت دیتا ہے اللہ لنوره من یشاء واسطے اس کے نور کے جس کو وہ چاہتا ہے ویضرب اللہ الامثال للناس اور وہ بیان کرتا ہے اللہ الامثال مثال لے واسطے لوگوں کے واللہ بکل شیء علیم اور اللہ ساتھ ہر چیز کے جاننے والا ہے یہ نور کہا ہے فی بیوتن بیچ کچھ گھروں کے کون سے گھر اذن اللہ حکم دیا ہے اللہ نے اجازت دی ہے یا حکم دیا ہے اللہ نے ان یہ کہ
تُرْفَعَ یہ کہ وہ بلند کیے جائیں. رَافَعَيْن حکم دیا ہے اللہ نے یہ کہ وہ بلند کیے جائیں. اور وَيُذْكَرَ فِي حَسْمُهُ اور وہ ذکر کیا جائے اس میں نام اس کا. یہ نور کیسے گھروں میں ملتا ہے؟ ان گھروں میں جن کے بلند کرنے, جن کے اٹھائے جانے اور ان میں اللہ کے نام کے ذکر کا اللہ نے حکم دیا, ان گھروں میں ملتا ہے یہ نور. يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وہ تسبیح کی جاتی ہے واسطے اس کے بیچ اس کے ساتھ صبح اور شام. رجالن کچھ مرد لا تلہیہم تجارتن نہیں وہ غفلت میں ڈالتی, بھلاوے میں ڈالتی ان کو. تجارتن کوئی تجارت, ولا بعیون اور نہ کوئی سودا خرید و فروخت. ان ذکر اللہ کے ذکر سے. واقام الصلاۃ اور نماز کے قائم کرنے سے. وایتاء الزکاۃ اور زکوٰۃ کے دینے سے. یہاں ملتا ہے وہ نور. پتہ چلا اللہ کا نور کہاں ملتا ہے؟ نور ہدایت جس کو اللہ نے بنانے کا حکم دیا, جن گھروں کو, جن گھروں میں اللہ نے حکم دیا کہ اللہ کا نام ذکر ہو, وہاں کے رہنے والے کیسے ہیں, ان کو ان کی سوداگری, ان کی تجارت اللہ کے ذکر سے, نماز سے اور زکوٰۃ سے غافل نہیں کرتی, وہاں ملتا ہے نور. یخافونا وہ ڈرتے ہیں. یومن ایک دن سے, کسی دن سے. تتقلب فیہ القلوب وہ الٹ پلٹ ہو جائیں گے. قوف لام با وہ الٹ پلٹ ہو جائیں گے بھی جس کے دل. والابصار اور آنکھیں. لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا تاکہ وہ جزا دے ان کو اللہ, تاکہ وہ بدلہ دے ان کو اللہ بہت اچھا جو انہوں نے عمل کیا. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ اور وہ زیادہ دے ان کو فضل سے اس کے. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَاب اور اللہ وہ رزق دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے بغیر حساب کے. وَالَّذِينَ كَفَرُوا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. اَعْمَالُهُمْ عَمَلٌ کے کسرابن طرح سراب کے. سراب کیا ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا ریگستان میں وہ دور جب ایک ریت دیکھی جاتی ہے تو وہ ریت جو ہے وہ چمکدار ہوتی ہے, طرح چمکتی ہوئی ریت کے, طرح چمکتی ہوئی ریت کے. اور یہاں صرف لکھ دیجئے طرح سراب کے. آپ کو پتہ سراب کیا ہوتا ہے؟ انگلش میں اویسس کہتے ہیں. دور ریت چمکتی اور کیا لگتا ہے کہ صحرا میں پانی ہے نا, طرح سراب کے. بقیتن چٹی المیدان سیدھا ہموار خالی ننگا چٹی المیدان. یحسبہ الظمآن وہ گمان کرتا ہے اس کو پیاسا. ذہب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ. کہاں کی دعا ہے؟ روزہ کھولنے کی دعا. جاتی رہی پیاس ہے نا. يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ وہ گمان کرتا ہے, وہ خیال کرتا ہے اس کو پیاسا. مان پانی سراب میں یہ لگتا ہے وہ وہاں پہ پانی ہے, وہ بھاگ کے پیاسا وہاں جاتا ہے, وہاں کچھ نہیں ہوتا, ریت ہوتی ہے. اتنی دیر میں دور اور نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. وہ گمان کرتا ہے, وہ خیال کرتا ہے اس کو پیاسا پانی. حتی یہاں تک کہ اذا جب جاءہ وہ آ جاتا ہے پاس اس کے, کس کے؟ سراب کے. یہاں پہ ہو کی ضمیر سراب کی طرف جاتی ہے. لم یجد شیئا نہیں وہ پاتا اس میں کچھ بھی. یہاں تک کہ جب وہ آ جاتا ہے پاس اس کے نہیں وہ پاتا اس میں کچھ بھی. ووجد اللہ عندہ اور وہ پاتا ہے یا اس نے پایا اللہ کو پاس اس کے.
فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ پس پورا پورا لیا اس نے حساب اس کا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. ہم بھی تو دنیا میں ایک سراب کو چھوڑ کر دوسرے سراب کے پیچھے بھاگتے ہیں, ایک چیز کے پیچھے بھاگتے ہیں, اس کو اپنے خوشیوں کی ضمانت, اس خوشیوں کی ضمانت کے پاس پہنچتے ہیں تو لگتا ہے ہو میرا تو خیال تھا اس سے بڑی خوشی ملنی ہے, نہیں ملی, پھر ایک اور خوشی کے پیچھے بھاگنے لگتے ہیں. یہی خوشیوں کے سراب ہیں جن کے پیچھے ہم بھاگتے رہتے ہیں. پھر موت کا وقت آ جاتا ہے, پھر اللہ سے ملاقات, فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ, پھر اللہ پورا پورا دیتا ہے اس کو حساب. ارے کون سے سرابوں کے پیچھے بھاگ کے آ گئے ہو. وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ, اور اللہ بہت جلد لینے والا ہے حساب, تیز لینے والا ہے حساب. او یا قَظُلُمَاتٍ, طرح کچھ اندھیرے, فی بحرین, بیچ کسی سمندر کے, لجی یخشاہو, گہرے, وہ ڈھانپ لیتی ہے اس کو, عین شین یا, طرح کچھ اندھیرے بیچ کسی سمندر کے یا بیچ ایک سمندر کے, گہرے, یخشاہو موجن من فوقہی, موجن من فوقہی, صحاب, وہ ڈھانپ لیتی ہے اس کو ایک موج, ایک لہر, ایک موج سے اوپر اس کے ایک موج, ایک لہر, من فوقہی صحابن, اور اوپر اس کے کچھ بادل یا ایک بادل, ظلماتن, کچھ اندھیرے, بعضہا فوق بعض, کچھ ان کے اوپر کچھ کے, یعنی اندھیروں کے اوپر اندھیرے چھائے میں, کچھ اندھیرے بعض اس کے اوپر بعض کے, کتنا اندھیرا ہے, اذا جب, اخرجا, وہ نکالتا ہے, یدہو, ہاتھ اس کا, لم یکا دیاراہا, نہیں وہ قریب, قادا یقادو, نہیں وہ قریب, یراہا, وہ دیکھے اس کو, یعنی اتنے گہرے اندھیروں میں وہ ٹامک ٹوئیاں مار رہے کہ وہ چیز جو اتنی آسانی سے نظر آ جاتی, اپنا ہاتھ تو سب کو ہی نظر آ جاتا ہے لیکن اس کے گرد اندھیرے اتنے کہ اس کو اپنے سامنے رکھا وہ ہاتھ بھی نظر نہیں آتا, ایسی یقینی حقیقت بھی نظر نہیں آتی. جب وہ نکالتا ہے یدہو, ہاتھ اس کا, لم یقد, نہیں وہ قریب, لم نہیں, یقد, وہ قریب, یراہا, وہ دیکھے اس کو, وَمَن لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُورٍ, وَا, اور, مَن, جو, لَمْ, نہیں, يَجْعَلِ اللَّهُ, وہ بنا دے اللہ, جیم عین لام, لَهُ واسطے اس کے, نورن, کوئی نور, فَمَا لَهُ مِن نُورٍ, پس نہیں واسطے اس کے کوئی نور. اللہم اجعل فی قلبی نورا علم طورا, کیا نہیں تو نے دیکھا, ان اللہ, کہ بے شک اللہ, یسبحو, وہ تسبیح کرتے ہیں, لہو واسطے اس کے, من فی السماوات والارض, جو بیچ آسمانوں اور زمین میں, کیا نہیں تم نے دیکھا کہ بے شک اللہ, وہ تسبیح کرتے ہیں واسطے اس کے, جو کچھ بیچ زمین میں اور آسمان میں, وَالطَّائِرُ, اور سارے کے سارے پرندے, طائر کی جمع طائر, ادب راؤنڈ بول گئی ہوں میں, ہاں جی, طیور, تیر, تائر, طیور, طیور اس کی جمع, اور پرندے, سارے کے سارے پرندے, صافاتن, صف بستہ, صفوں میں, پر پھیلائے, اڑنے والے, لائنوں کی لائنوں میں, قلن, ہر ایک, قد علم صلاتہ, یقیناً وہ جانتا ہے, صلاتہ, نماز اس کی, وتسبیحہ, اور تسبیح اس کی, وَلَهُ عَلِيمٌ بِمَا يَفْعَلُونَ, اور اللہ جاننے والا ہے ساتھ جو وہ کرتے ہیں, وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, واسطے اللہ کی ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی, وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرِ, اور طرف اس کے لوٹنے کی جگہ ہے, أَلَمْ تَرَ,
کیا نہیں تم نے دیکھا؟ ان اللہ کے بے شک اللہ یزجی ازجا کا مطلب چلانا ہانکنا روانہ کرنا یزجی وہ چلاتا ہے وہ ہانکتا ہے صحابن کچھ بادلوں کو وہ چلاتا ہے کچھ بادلوں کو سما پھر یو الف بینہ وہ الفت ڈال دیتا ہے وہ جوڑ دیتا ہے وہ ملا دیتا ہے درمیان اس کے سما پھر یا جعلہ وہ بنا دیتا ہے اس کو رکامن تہ بتہ لیئر بائی لیئر فطر الود کا بس تم دیکھتے ہو بارش کو بارش کے لیے دیکھیں ہم کتنے مختلف لفظ دیکھ چکے ہیں کہیں ہم نے طلن دیکھا کہیں وابلن دیکھا تو اگر آپ دیکھیں تو ودقا کہتے ہیں ہلکی پھلکی بارش ودقا ہلکی پھلکی بارش غیث جو مانگی جاتی ہے استغاثہ غیث کہتے ہیں وہ بارش ودقا کہتے ہیں ہلکی پھلکی بارش جسے ہم ڈویزل کہتے ہیں بوندہ باندی کہتے ہیں غیث کہتے ہیں وہ بارش جو بالکل صحیح دورانی اور صحیح مقدار میں ہو یعنی جتنی چاہیے اور جتنی دیر چاہیے جو بارش برستی ہے نا اس کو کہتے ہیں غیث کریکٹ اماؤنٹ کریکٹ ڈیوریشن وابل موسلا دھار بارش طولن ہلکی پھلکی بارش مدرارن بہت زیادہ برسنے والی بارش عربی زبان ہے نا عربی زبان میں ہم تو ایڈجیکٹیوز لگا لگا کے وہ بناتے ہیں وہاں پہ بارش کے لیے نام بادلوں کے لیے بھی مختلف نام ہیں یہاں پہ صحابن آ رہا ہے نا صحاب بالکل جو انیشل بادل ہوتے ہیں نا شروع میں جو ہلکے پھلکے چھوٹے چھوٹے روئی کے گالوں کی طرح صحابن ابتدائی بادلوں کی سٹیج ہے اس کے بعد غمام کہتے ہیں گاڑے بادلوں کو کہتے ہیں نا بڑے کالے سیاہ بادل آئے ہمیں بہت زیادہ لگتا ہے فلاں ایریا پہ بارش ہو غمام ان گاڑے بادل آرزن ہلکی پھلکی بوندا باندی کرنے والے بادل کئی دفعہ تو چھوٹی سی بدلی ہوتی ہے تھوڑی سی بوندا باندی ہوتی ہے اور بس وہ بادل چھٹ جاتا ہے آرز ہلکی پھلکی بوندا باندی کرنے والا بادل معصورات بھرپور برتنے والا بادل یہ عربی زبان ہے اردو میں ان چیزوں کے لیے الگ الگ الفاظ نہیں ہیں پھر وہ چلا دیتا کیا نہیں تم نے دیکھا کہ بے شک اللہ وہ ہانکتا ہے وہ چلاتا ہے بادلوں کو پھر وہ جوڑ دیتا ہے الفت ڈال دیتا ہے ملا دیتا ہے درمیان ان کے پھر وہ بنا دیتا ہے ان کو تہ بتہ بس تم دیکھتے ہو بادل کو یا خرج من خلالہ ود کا کون سی بارش ہے ود کا ہلکی پھلکی بارش پھر تم دیکھتے ہو بارش کو ہلکی پھلکی بارش کو یا خرج من خلالہ وہ نکلتی ہے بیچ میں سے اس کے وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَائِ وہ اتارتا ہے آسمان سے مِن جِبَالٍ پہاڑوں سے فِيهَا اس میں مِمْبَرَدٍ بیچ اس کے کچھ اولے فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ بس وہ پہنچا دیتا ہے ساتھ اس کے جس کو وہ چاہتا ہے وَيَصْرِفُ عَمَّنْ يَشَاءُ اور وہ پھیر دیتا ہے سواد رافا اور وہ پھیر دیتا ہے اس کو جس سے وہ چاہتا ہے يَقَادُ سَنَا بَرَقِهِ وہ قریب ہے چمک اس کی بجلی کی سنا برق ہی چمک برق ہی اس کی بجلی کی یذہب بالابصار وہ لے جائے ساتھ بنائی بصارت آنکھوں کی یقلب اللہ وہ الٹ پلٹ کرتا رہتا ہے وہ بدلتا ہے اللہ اللیل و النہار رات کو اور دن کو
اِنَّ فِي ذَلِكَ کس میں؟ بے شک بیچ اس کے, کس کے؟ یہ جو رات کے الٹ پلٹ ہونے میں, بے شک بیچ اس کے, لَعِبْرَةً لِلْأُولِ الْأَبْصَارِ. لَعِبْرَةً البتہ ایک عبرت ہے, ایک نشانی ہے, لِأُولِ الْأَبْصَارِ واسطے بصارت والوں کے, واسطے بینائی والوں کے. وَاللَّهُ خَلَقَ كُلَّ دَابَّةٍ مِّن مَّاءٍ, اور اللہ اس نے بنایا ہر ایک چلنے والے کو, ہر ایک چلنے والے کو پانی سے. فَمِنْهُمْ پس ان میں سے, مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ کچھ وہ چلتے ہیں اوپر اس کے پیٹ کے. اور اللہ اس نے بنایا ہر ایک چلنے والے کو پانی سے, اور اس کی مخلوق میں کیا ہے, ایک ہی پانی سے بنتے ہیں, لیکن کیا ہے, پس ان میں سے کچھ یا جو, میم شین یا, وہ چلتے ہیں اوپر اس کے پیٹ کے. فمنہم اور ان میں سے, مَن یَمْشِی عَلَی رِجْلَینِ کچھ وہ چلتے ہیں اوپر دو پاؤں کے, رِجْلَینِ. وَمِنْهُمْ اور ان میں سے, مَن یَمْشِی عَلَی اَرْبَعٍ کچھ وہ چلتے ہیں اوپر چار کے, یَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وہ بناتا ہے اللہ جو وہ چاہتا ہے. کوئی پیٹ پہ رینگنے والا, کوئی دو قدموں پہ چلنے والا, کوئی چار پہ چلنے والا, یہ اللہ کی مرضی ہے, جس کو جو بنا دے. اِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں یہ بنایا ہے. بے شک اللہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے. لَقَدْ البتہ یقیناً, اَنزَلْنَا اتارا ہم نے, نازل کیا ہم نے, آیاتٍ مُبَيِّنَات کچھ آیات, بَيَّن کلیئر کٹ واضح, واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم اور اللہ وہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے طرف سیدھے راستے کے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. ویقولون اور وہ کہتے ہیں, آمنا باللہ ہم ایمان لائے ہیں ساتھ اللہ کے, وبالرسول اور ساتھ رسول کے, وَأَطَعْنَا اور اطاعت کی ہے ہم نے, ثم پھر, يَتَوَلَّى وہ پھر جاتا ہے, فَرِيقٌ مِّنْهُمْ ایک فریق ہے گروہ ان میں سے, مِن بَعْدِ ذَلِكَ سے بعد اس کے, وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ اور نہیں وہ ساتھ ایمان لانے والے. یعنی اللہ کے اور رسول کے احکامات کو ماننے کے بعد جو پھر جاتا ہے, رمضان آتا ہے تو بڑا نیکوکار بن جاتا ہے, رمضان کے بعد پھر جاتا ہے. اللہ نے فرمایا وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ نہیں وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. وَإِذَا اور جب, دَعُو وہ پکارے جاتے ہیں, دَعُو وہ پکارے جاتے ہیں, وَإِذَا دُعُو إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ اور جب وہ پکارے جاتے ہیں طرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف, لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ تاکہ وہ فیصلہ کرے درمیان ان کے, اِذَا تَبْ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرَضُونَ ایک فریق, ایک گروہ ان میں سے اعراض کرنے والے ہیں, منہ موڑنے والے ہیں. بھئی ہم نہیں سارے سنت کے نمونوں کو کاپی کر سکتے, کھانا پینا تو ہم کھا لیں گے سنت کے مطابق, اب شادیاں تو نہیں نا ہم ایسے کر سکتے, ہے نا. تب ایک فریق, تب ایک گروہ ان میں سے منہ موڑنے والے ہیں. وَإِن يَكُن لَهُمُ الْحَقُّ اور اگر وہ ہو واسطے ان کے حق, اور اگر وہ ہو واسطے ان کے حق, يَأْتُوا إِلَيْهِم مُذْعِنِينَ وہ آ جاتے ہیں طرف اس کے سر جھکائے ہوئے, گردن جھکائے ہوئے. یعنی اگر حدیث اور قرآن کا حکم ان کے موافق ہو, اس سے انہیں فائدہ مل رہا ہو, پھر بڑے تادکش بن کے آ جاتے ہیں. افی قلوبہم مرضن کیا بیچ ان کے دلوں میں کوئی مرض ہے,
amirtabu, ya wo shak mein hai. Mirtabu, kya root word hai? Raib se hai. Ya wo shak mein hai. Amikhafuna, yahan ye ki wo darte hain. An yakhifallahu alayhim wa rasulahu, ye ki wo zulm karega, wo ziyadati karega. Allah upar unke aur rasool uska. بَلُ اُلَائِكَ حُمُ الظَّالِمُونَ بلکہ یہی وہ لوگ ہیں ظلم کرنے والے رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ آمین سُمَّ آمین